میرے نزدیک جو ہے انٹرنیٹ پہ دوستیاں کرنا تو ہمیشہ سے ہمارے معاشرے کا پارٹ تھا. ہمیں 18 سال کی عمر میں اس بات کی اجازت تو دے دی جاتی ہے کہ ہم اپنے لیے اپنا پرائم منسٹر چوز کر سکیں, بٹ انفارچونیٹلی ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دی جا رہی کہ ہم اپنا لائف پارٹنر چوز کر سکیں تھرو دیز ویب سائٹس اور ڈیٹنگ اپلیکیشنز. بہت ہی بیسک چیز ہے, مطلب کہ گورنمنٹ جو اسٹیٹ ہے وہ ہماری اتنی پرسنل لائف میں کیوں انٹرفیئر کر رہی ہے؟ اٹ ول ہینڈر مائی آن لائن موبائلٹی اینڈ دی وے آئی انٹریکٹ. اگر آپ دیکھیں تو اورکٹ اور اس ایم ایس این میسنجر پہ بھی لوگ جو ہے ایک دوسرے سے بات کیا کرتے تھے, تو میرے نزدیک ان ڈیٹنگ ایپس پہ نئے لوگوں سے ملنا اور ان سے بات کرنا کوئی نئی چیز نہیں تھی. دیر آر اے لاٹ آف پیپل ہو ڈو ناٹ فائنڈ اٹ کمفرٹیبل دا آئیڈیا آف ارینج میرجز, اینڈ دے فائنڈ دیز ویب سائٹس اینڈ ڈیٹنگ اپلیکیشنز ا سیف اسپیس فار دیم ٹو انٹریکٹ ود دا ادر جینڈر. دس از سو پرسنل کہ ہم ملتے کس سے ہیں اور ہم کس ذرائع سے کسی سے ملتے ہیں, یا پھر اپوزٹ جینڈرز یا پھر سیم جینڈرز, جیسے کہ گرائنڈر بھی بند ہوا ہے. گرائنڈر از آلسو اے گڈ پلیس ٹو یو نو میٹ پیپل فار دا سیم جینڈر, لائک اف یو ایون وانٹ ٹو ایکسپلور یور سیلف تو آپ کے لیے یہ کافی اچھا ہو سکتا ہے. مطلب گرائنڈر میں نے دیکھا ہے زیادہ تر لڑکیوں کے لیے ڈز ناٹ ورک آؤٹ, بٹ لڑکوں کے لیے اٹ ڈز. مائی ایکسپیرینس سو فار ہیز بین ویری پازیٹیو. آئی ہیو بین یوزنگ آن لائن ڈیٹنگ ایپس فار دا پاسٹ 6 to 7 years, اینڈ دا میجورٹی آف اٹ ہیز بین ویری نائس. دا کراؤڈ اوور دیئر از لمیٹڈ آف کورس, اینڈ آلموسٹ ایوری بڈی نوز ایوری بڈی ایلس, بٹ دیر اسٹل اسکوپ ٹو میٹ سم ون اف یو لوکنگ فار اے رومانٹک ریلیشن شپ, وچ otherwise is very much impossible in real life because of the limited interaction we have with each other in Pakistan. My personal experience, Tinder was horrible, but the other app that I ended up joining, I had a really pleasant experience on that. I met people from all walks of life. I met writers, I met doctors, two of them were from the same university. I met a female DJ, which was quite unprecedented for me. آپ کسی لائک مائنڈیڈ انسان سے بات چیت کریں, ان سے تھوڑی بہت جو ہے آپ لوگوں کا ایک اچھا سا جو ہے تعلق بن جائے. اور اس میں سے اگر لوگ, بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یو نو یہ بہت فحاش ہے اور یہ ایک ہی چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے, جو یو نو جس طرح تعلقات ہمارے یہاں جسمانی تعلقات کو دیکھا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں, تو ان ساری چیزوں پر ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک اسٹیٹ کا ہمیں مورل پولیس کرنے کا کوئی حق بنتا ہے. As far as the immoral and indecent content being streamed is concerned, I am not aware of it. I did not come across it, due to which I cannot comment much on it. But I would also like to say that there are far bigger problems that are indecent and immoral and a lot more common in this country which need to be tackled first. To inka is tarah ban hona matlab bilkul hi you know jamhoori huquq ke khilaf hi hai. It's very important for people to have that independence, to be themselves at a platform. The internet is as much mine as it is yours, so please give me that freedom to be who I want to be. PTA ko ye ban hatana chahiye, because there are a lot of people who are getting married and finding their partners through these applications. So I think ki ek non issue hai, and this is actually a need of our society, or actually any society.